کتاب الشفا سے آج کا خاص وظیفہ شر شیطان سے محفوظ رہنے کا وظیفہ. یہ چند کلمات ہیں صحیح بخاری میں موجود. یہ کلمات روزانہ کسی بھی نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھنے سے ظاہری اسباب کے بغیر بھی انسان ہمیشہ خوش رہے گا اور اچھی زندگی بسر کرے گا اور شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا. کلمات اور ترجمہ سماعت کر لیجئے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. له الملك وله الحمد. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. کوئی معبود نہیں سوائے اللہ تعالیٰ کے, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے, اسی کے لیے ساری بادشاہی اور تمام تعریفیں ہیں اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ذہن میں رہے کہ یہ وظیفہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمہ اللہ انہیں ارشاد فرمایا تھا, انہیں عطا فرمایا تھا اور وہ آگے لوگوں کو بتایا کرتے تھے. نیز اس کی فضیلت ایک یہ بھی ہے کہ یہ کلمات روزانہ 100 بار پڑھنے سے 100 نیکیاں ملتی ہیں, 100 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اور بندہ مومن سارا دن شیطان کے شر سے محفوظ رہتا ہے. تو نیکیاں آپ چاہتے ہیں, گناہوں کی بخشش چاہتے ہیں, سارا دن شیطان کے شر سے ہم محفوظ رہیں اور پھر ظاہری اسباب کے بغیر انسان خوش بھی رہے اور اچھی زندگی بسر کرے, اللہ تعالیٰ کا خاص فضل و کرم ہو, تو روزانہ کسی بھی نماز کے بعد 100 مرتبہ اس کو پڑھیے, ایک تسبیح پڑھیے یہ کلمات. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ شیطان کے شر سے حفاظت فرمائے گا اور بغیر ظاہری اسباب کے خوشحالی عطا فرمائے گا, خوشی عطا فرمائے گا, زندگی اچھی بسر ہوگی, کسی قسم کی پریشانی مایوسی نہیں ہوگی, گناہوں کی بخشش اور نیکیاں حاصل ہوں گی انشاءاللہ. تو ضرور آپ اپنے معمول کا حصہ بنائیے, اوراد و وظائف میں شامل کیجئے, اپنے اعزاء اقربا رشتہ دار دوست احباب پڑوسی محلہ دار امت مسلمہ تک پہنچائیے. میرے آپ کے ہمارے بتانے سے ہمارے کسی بھی مسلمان بھائی, مسلمان بہن, مسلمان فرد کا فائدہ ہوتا ہے تو انشاءاللہ یہ ہمارے لیے بھی دین و دنیا آخرت میں بھلائی, فائدہ, نجات اور شفا کا باعث ہوگا. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں آسانیاں عطا فرمائے, ہمیں آسانیاں بانٹنے والا بنائے, مشکلات سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین.